नाज़रीन, आप देख रहे हैं बारान रहमत आज इंटरटेनमेंट और आज न्यूज़ की खुसूसी सैरी नशरियात। और अब वक्त हुआ है किचन का, और किचन के साथ जो हमें ताउन किया है वो डालडा बनास्पति और डालडा कुकिंग ऑयल ने। डालडा वाले कहते हैं जहाँ मामता वहाँ डालडा, और जामे शीरी ने ताउन किया है कि जामे शीरी कुदरती जड़ी बूटियों से तैयार करदा मशरूब है कि जो हर अफ्तार में दस्तरखान की रौनक को दुबाला करता है। और हड्डियों की मजबूती के लिए दूध बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए ऑलपर्स ने हमारे साथ ताउन किया है। ऑलपर्स दूध हम यहाँ पर रेसिपीज़ में भी इस्तेमाल करते हैं। और विटामिन सी जो है इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़त को मजबूत बनाता है, और टैंक के अंदर विटामिन सी मौजूद होता है, इसलिए वो हमारी बॉडी को एनर्जी देता है। हमारे साथ मौजूद है एल्सा काजी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं एल्सा? ठीक है, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? बस ठीक। एल्सा, आज क्या बना रही हैं आप? आज मैं बनाने जा रही हूँ सैलेड, उसका नाम है जर्मन पोटैटो। जर्मन पोटैटो? जी, जर्मनी से आया तो इसका नाम जर्मन पोटैटो। बेसिकली ये साइड डिश है, इसको एज अ साइड डिश सर्व करते हैं। हम डिफरेंट तरह के सैलेड्स खाते हैं, वेजिटेबल सैलेड हो गया, चिकन सैलेड, फ्रूट सैलेड। तो ये सिर्फ पोटैटो, सिर्फ एक इसमें से इस्तेमाल आता है, वो है आलू, तो इसको पोटैटो सैलेड कहा जाता है। ठीक है, तो अब मैं आपको बता दूं जल्दी से क्या क्या इसकी रेसिपी है। मैंने फ्रेश क्रीम लेना है इसके अंदर, और आपने लेना है मेयोनीज़। फ्रेश क्रीम और मेयोनीज़ की जो क्वांटिटी है, जो रेशो है, वो सेम होना चाहिए। मैंने हाफ कप लिया है, मेयोनीज़ भी हाफ कप और फ्रेश क्रीम भी हाफ कप। और बाकी इसके अंदर जो चीज़ें जाएंगी, मस्टर्ड इसके अंदर बड़ा मेन इंग्रेडिएंट, क्योंकि जो इसके अंदर फ्लेवर आता है ना, जो एक खट्टापन आता है, वो मस्टर्ड की वजह से आता है, और मस्टर्ड हम डालेंगे। मैं 2-3 चीज़ें ऐड कर चुकी हूँ, तो मैं आपको बता दी, तो इतनी मुश्किल नहीं है। इसके अंदर मैंने मेयोनीज़ ले लिया हाफ कप मैंने फ्रेश क्रीम ले लिए, और सीजनिंग डाली है इसके अंदर, नमक और काली मिर्च, वो आप अपने हस्बे ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसके अंदर 1 टीस्पून दोनों का इस्तेमाल किया। अब मैं इसके अंदर डालने जा रही हूँ मस्टर्ड सॉस। आप कोई भी कंपनी का इस्तेमाल कर सकती हैं। मस्टर्ड सॉस के अंदर जाएगी 2 टेबलस्पून मैंने डाल दी है। और मैं इसके अंदर लेमन जूस, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि खट्टा होता है ये जो सैलेड है, तो इसके अंदर हम लेमन जूस का इस्तेमाल करेंगे। तकरीबन ये 2 लेमन है, तो ये बन गया 2 टेबलस्पून। ठीक है जी, बाकी चीज़ें मैं ऐड कर चुकी थी। और इसके अंदर जाएगा ये सोया सॉस हम डालेंगे इसके अंदर तकरीबन 2 टेबलस्पून। बाकी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं, अब मैं इसको जल्दी से मिक्स कर लूँगी। और हाँ, आलू की जो मेन बात है, आलू को हम इस तरह करेंगे कि आलू को सबसे पहले आपने काट लेना है इस तरह क्यूब्स में, उसके बाद आपने इसको बॉईल करना है, क्योंकि जब आप इसको काटने के बाद बॉईल पहले करना तो बहुत ज़्यादा वो सॉगी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसकी जो रेसिपी है, इसमें हमें आलू थोड़े से सख्त चाहिए, ऐसे आलू होने चाहिए कि वो आप जल्दी आराम से च्यू कर सकें। ठीक है, अब ये देखें जी, सारे मिक्स हो चुके हैं। और मीनवाइल मैंने कुछ ब्रेड होती है घर में बची हुई, आपके स्लाइस होती है, तो आप उसको क्या करें, आप उसको तल लें, तो इस तरह से वो एक ब्रेड बन जाती है, जो इसकी जो गार्निशिंग में बड़ी काम आती है। ये इसकी हम गार्निशिंग ब्रेड से करते हैं। अब मैं इसके अंदर आलू, ये मेरे थे 2 से 3 अदद मैंने आलू लिए थे, उसको बॉईल कर लिया था। अब मैं ये सारे आलू ऐड कर दूँगी जल्दी से, इन सबको मिक्स करके फिर हम इसको सर्व करेंगे। ये बड़ा ज़बरदस्त सा सैलेड होता है। इसको हम नॉर्मली, मैंने लास्ट टाइम बनाए थे चिकन स्ट्रिप्स, तो उसके साथ भी अगर आप खाएं तो बड़ा अच्छा लगता है ये। और जो लोग आलू के शौकीन हैं मेरी तरह, जिसको आलू खाना बड़ा पसंद है, तो वो इस तरह की रेसिपीज़ ट्राई कर सकते हैं। डिफरेंट तरह का एक फ्यूजन हो जाता है। तो अब ये मिक्स हो चुका है, अब मैं इसको सर्व करने लगूँगी। इस तरह से आप ले लें कि अच्छे से आलू और ये आपके मिक्स हो जाएं, सॉस सारी। और ये पता है इसकी मज़े की बात, इसकी 2-in-1 रेसिपी है कि आप इसको एज अ सॉस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ये आलू ना डालें, बाकी सारी चीज़ें इसके अंदर डाल के आप इसको फ्रिज में अपने रख दें और चलाएं इसको 10-15 दिन तक आराम से। आपकी सॉस की तरह आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी चीज़ के साथ आप इसको खा सकते हैं। और जी, एक और चीज़ मैं ऐड कर दूँ, मैंने इसके अंदर आइसिंग शुगर का भी इस्तेमाल किया था। आइसिंग शुगर 2 टेबलस्पून मैंने डाली थी। और अब ये सारी चीज़ें इसके अंदर डल चुकी है। ये सोया, जो दिल भी कहते हैं इसको इंग्लिश में, उर्दू में इसको सोया कहते हैं, तो इससे इसकी जब गार्निश करें तो बड़ा अच्छा सा लगता है। एक तो कॉम्बिनेशन भी आ जाता है येलो कलर, और ऊपर से ये बहुत ज़बरदस्त लगता है। अब ये रेडी है, इसको आप इस तरह से रख सकते हैं। तो ये हमारी रेसिपी तैयार हो, जर्मन पोटैटो। जी बिल्कुल, जर्मन पोटैटो एल्सा ने बना दिया है। बहुत शुक्रिया एल्सा, बहुत कम वक्त में आपने बहुत जल्द अच्छी रेसिपी बताई। उम्मीद है कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो हमें ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। और एल्सा के लिए भी बहुत सारी दुआएं। थैंक यू एल्सा। नाज़रीन, अब हमारे साथ मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब मौजूद थे, और हमारा मौजूद चल रहा था फ़तेह मक्का के हवाले से, और उसके बाद फिर मौला अली अलैहिस्सलाम के हवाले से भी गुफ्तगू रहेगी कि दूसरा दिन 20 रमज़ान यानी ज़रब लगने के बाद दूसरा दिन
اور شہادت سے ایک دن پہلے یہ جو بیچ کا یہ دن ہے مولا علی علیہ السلام کا کیسا گزرا, کیا کیا معاملات مولا علی علیہ السلام کے رہے. تو ہماری بات یہاں سے ختم ہوئی تھی بریک سے پہلے. میں نے سوال یہ کیا تھا کہ فتح مکہ سے مسلمانوں کو کیا فائدہ ہوا, اور فتح مکہ سے پہلے مسلمانوں کی زندگی کیسی تھی, اور فتح مکہ میں کن لوگوں کی خدمات زیادہ رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی بات یہ ہے کہ جب فتوحات ہوتی ہیں تو یقیناً بہت بڑے فائدے ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بانی اور بانی اسلام کے دشمن, اسلام اور بانی اسلام کے دشمن زیادہ مکے میں رہتے تھے, اور اسلام کا جو مرکز بیت اللہ شریف جس کو کہا جاتا ہے, جہاں اللہ کی عبادت کی جاتی ہے, وہ بھی مکے میں تھا. اور یہاں سے مسلمان ہجرت کر کے مدینے میں چلے گئے, وہاں جا کے 1000 کا لشکر یعنی افرادی قوت بن گئے. اب جب فتح مکہ ہوا 1000 لشکر مدینے سے چلا مکے میں آیا, تو یہاں پہ آ کے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا لا تثریب علیکم اليوم, آج انتقام کا دن نہیں ہے, آج معاف کرنے کا دن ہے. تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اپنے دشمنوں کو معاف کر دیا. وہ جتنے مشرکین تھے وہ اسلام لے آئے, انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اب یہاں سے اسلام کی شان و شوکت اور بڑھ گئی. جب یہ مکہ فتح ہوا تو باقی جو چھوٹے چھوٹے قبائل تھے وہ آسانی کے ساتھ دائرہ اسلام کے اندر داخل ہونے لگے, جوک در جوک آنے لگے. تو یوں اسلام کو فائدہ ہوا. اب دوسرا سوال آپ کا یہ تھا کہ بعد میں جی اب کن لوگوں کو پہلے مسلمان پہلے کی کیا حالت تھی, بعد میں کیا, یعنی اس سے پہلے فتح مکہ سے پہلے مسلمانوں کے کیا حالات پہلے, اور فتح مکہ کن لوگوں کی خدمات زیادہ رہی. فتح مکہ کے اندر صحابہ کرام کی خدمات زیادہ ہیں. خلفائے راشدین جن کو ہم کہتے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان ذی النورین, حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو قریبی ساتھی تھے, ان کی خدمات زیادہ, اور انصار کی بھی زیادہ ہیں جو مدینے میں رہتے تھے, ہر مشورے ہر معاملات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھے. بعد میں یہ ہوا کہ پہلے ظلم و ستم کا بازار ایک کھلا ہوا تھا, طرح طرح کی سازشیں ہو رہی تھی. اب وہ سازشیں تھم گئی, اب پورا مکہ فتح ہو گیا. وہ جتنے مکے میں رہنے بسنے والے لوگ تھے انہوں نے اسلام قبول کر لیا. جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو پھر باہر اسلام کی تبلیغ کرنے میں دوسرے ممالک کے اندر وہ آسانی ہو گئی. یعنی حبشہ ہے, ایران ہے, عراق ہے, مصر, شام, ان علاقوں کے اندر آسانیاں ہو گئی. تو اس سے فائدہ ہوا فتح مکہ. اسی لیے قرآن میں آیا تھا کہ ہم نے تمہیں کھلی فتح دے دی. انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر, کہ اے حبیب ہم آپ کو فتح مبین عطا فرمائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا, فتح مکہ کے حوالے سے گفتگو رہی. اب ایک گفتگو کا دوسرا پہلو ہم یہاں بھی دیکھتے ہیں کہ آج کیونکہ 20 رمضان بھی ہے, اور 19 رمضان کو مولا علیہ السلام کی ضرب لگی, 20 رمضان اور 19 اور 20 رمضان زخمی رہے مولا, 21 رمضان کو شہادت ہو گئی. یہ ضرب لگنے اور شہادت کے درمیان کا جو بیچ کا دن ہے 20 رمضان, کیا معاملات زندگی مولا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت مولا علی منبع ولایت, حیدر کرار, ابو طالب, حضرت ابو طالب کے شہزادے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی فضائل و مناقب جو احادیث کے اندر آئے ہیں وہ بے شمار ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے صرف ایک حدیث نہیں فرمائی من کنت مولا فہذا علی مولا, اس کے علاوہ بھی حدیثیں ہیں. حضور نے فرمایا کہ علی حق کے ساتھ ہے, علی کے ساتھ ہوگا, علی قرآن کے ساتھ ہے, قرآن علی کے ساتھ ہوگا, جو علی کے ساتھ ہوگا وہ حق پہ ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ساتھ تو ہیں, حق کے ساتھ کھڑے ہیں, مگر ان کا کردار ہم اپنانے میں کیوں تاخیر کرتے ہیں, ان کے اعمال میں ہم کیوں سستی کرتے ہیں, ان کے اعمال کو بھی اپنانا چاہیے. تو رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے بشارت دی تھی کہ میرا علی شہید ہوگا. تو وہ خارجی جو اس زمانے میں تھے, جو اہل بیت کے دشمن تھے, تو وہ چلے آ رہے تھے. دیکھیں وہ قیامت تک وہ خارجی رہیں گے, دشمنان اہل بیت رہیں گے. تو انہوں نے یہ سازش کے تحت اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے چشم و چراغ کو یعنی منبع ولایت کو ختم کرنے کی پہلے سے سازشیں, پہلے سے طرح طرح کی لڑائیاں, پہلے سے طرح طرح کی جنگیں. اور فاتح خیبر بھی اسی حضرت علی کو کہتے ہیں. سوائے غزوہ تبوک کے ہر غزوے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. اسی جو ہم نے ابھی ذکر کیا غزوہ فتح مکہ کا, اس میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا ایک اہم کردار ہے. وہ انشاءاللہ پھر کبھی موقع ہوگا تو میں اس کے اوپر آؤں گا. باہر جب وہ حملہ ہوا 19 رمضان المبارک کو, سحری کا وقت ہے,
حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ کریم نے آخری افطاری جو 19 کی فرمائی ہے وہ اپنی شہزادی اپنی بیٹی حضرت ام کلثوم کے ہاں فرمائی ہے. تو وہ یعنی دسترخوان پہ روایتوں کے اندر یہی ملتا ہے کہ دودھ تھا اور نمک اور جو کی روٹی. جو کی روٹی جو مرغوب تھی, پسند تھی کہ ان کے مرشد اعظم آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھی. جو مرشد کو چیز پسند ہوتی ہے وہی وہ مرید کو پسند ہوتی ہے, وہی غلام کو پسند ہوتی ہے, تو وہ پسند تھی. جب گئے تو پوچھا بیٹی آج اتنی نعمتیں کیوں رکھی ہیں دسترخوان پہ, آپ میرے مزاج سے واقف نہیں ہیں. علی تو روزے رکھتا ہے, علی کو بھوک پیاس نہیں ہوتی, یہ کیا رکھ دیا؟ میں نے روایتوں میں یہی پڑھا ہے کہ جو دودھ تھا فرمائے اس کو تقسیم کر دو. یہاں تک پڑھا ہے یہ کوفہ کے جو چھوٹے بچے ہیں یا جو یتیم ہیں ان میں تقسیم کر دو. تو باقی جو تھا آپ نے روزہ افطار کر لیا. اور دوسری وہ بالکل دوسری سحری کے اندر آپ نے روزہ نہیں رکھا. نبی بھی جانتا ہے, ولی بھی جانتا ہے, یہ منبع ولایت تھے. حضرت علی کے گھر سے ولایت کے چشمے جاری ہوتے ہیں, چشمے پھوٹتے ہیں. ان کی مہر لگتی ہے تو غوث بنتا ہے, قطب بنتا ہے, ابدال بنتا ہے, کلندر بنتا ہے. جب تک حضرت شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم کی مہر نہ لگے کوئی ولی بن سکتا ہی نہیں ہے. اسی لیے فرمایا تھا حضرت ابو بکر صدیق کو کہ ابو بکر, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر کے چہرے کو دیکھ کے مسکرانا عبادت ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے فوراً عرض کی میں نے بھی حضور سے سنا تھا کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے بہت سارے فضائل ہیں, بہت سارے مناقب ہیں. اب آتے ہیں 20 کو. آپ صبح سحری کے اندر مسجد کوفہ میں آ گئے. ولادت کہاں ہوئی؟ بیت اللہ میں. مجھے ان کی شہادت سمجھنے میں فرحان بھائی بڑی آسانی ہوتی ہے. لوگ تو آئیں بائیں شائیں جاتے ہیں مگر مجھے نہیں ہوتی. جس کی ولادت بیت اللہ میں ہو اس کی شہادت مسجد کے اندر ہی ہوا کرتی ہے, مسجد سے باہر نہیں ہوتی. تاریخ میں کوئی ایسا مرد مجاہد نہیں گزرا جس کی ولادت بیت اللہ میں ہوئی ہو, اس کی ماں بیت اللہ میں گئی ہو, دیوار شق ہو گئی ہو. کوئی ایسا نہیں آیا میرے سامنے سوائے حیدر کرار مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے. اور مسجد کے اندر شہادت ہو رہی ہے. اور وہ عبد الرحمن بن ملجم کہتے ہیں وہ حافظ قرآن تھا. میں کہتا ہوں قاری ہو, حافظ قرآن ہو. قرآن ہر کسی کو ہدایت کی پٹڑی پہ نہیں ڈالتا. خود قرآن کہتا ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا کہ ہزارہا ایسے پڑھنے والے ہیں قرآن کو جو گمراہ ہو جاتے ہیں. قرآن ان پڑھنے والوں پہ لعنت کرتا ہے. کچھ ایسے ہیں جو قرآن کو پڑھتے ہیں وہ ہدایت پا جاتے ہیں. وہ عبد الرحمن ابن ملجم ازلی بدبخت تھا. میرے آقا فرماتے ہیں دنیا میں 2 مردود ملعون لعین گزرے ہیں. ایک وہ جس نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو ذبح کیا. دوسرا اس امت کا وہ سب سے بڑا ملعون ہوگا جو حضرت علی کو شہید کرے گا. یعنی حضور نے پہلے اس کے اوپر لعنت فرما دی ہے. تو آج وہ عبد الرحمن ابن ملجم نے حملہ کیا. تو مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم اس گنہگار نے جامع مسجد کوفہ کے اندر نفل پڑھے ہیں, زیارت کی ہے, اس جگہ کی زیارت کی ہے جہاں مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم پہ حملہ ہوا. تو حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا رب کعبہ کی قسم آج علی کامیاب ہو گیا ہے. اب اس ضرب کے بعد, زخمی ہونے کے بعد ہوش و حواس ختم نہیں ہوئے, بالکل استقلال استقامت کے ساتھ بیٹھے اور فرمایا کہ میرے دشمن کا کیا حال ہے, میرے قاتل کا کیا حال ہے, اس کے لیے حسن جلدی سے نرم بستر بچھا دو, اسے میرے گھر کا شربت پلا دو. انکار کر دیا عبد الرحمن ابن ملجم نے. ازلی بدبخت تھا, ازلی جہنمی تھا. نہیں مجھے آپ زہر دینا چاہتے ہیں. فرمایا کاش آج علی کے گھر کا شربت پی لیتا, تجھے میں قیامت کے دن حوض کوثر کے جام پلاتا, مگر تمہاری قسمت میں ہی یہ نہیں تھا. دوسرا دن آتا ہے آپ نصیحت فرماتے رہے اپنے بیٹوں کو, شہزادوں کو, امام حسن کو, حضرت امام حسین کو کہ آپ کے اس وقت گھر کے اندر 19 لونڈیاں تھیں, ازواج, یعنی بڑا قبیلہ تھا گھر کے اندر. تو میں یہی چاہتا ہوں حضرت علی کے ڈھیر ساری کرامات معاملات ہیں, دامن وقت میں گنجائش نہیں. کہتے ہیں کہ علی کا نام اتنا بڑا, فضائل اتنے بڑے مولا علیہ السلام کے کہ سارا سمندر سے آئی بن جائے, سارے درخت قلم بن جائیں, آسمان و زمین جو ہے وہ کاغذ بن جائیں, اور مولا علی علیہ السلام کے فضائل لکھنے بیٹھیں تو فضائل ختم نہیں ہوں گے, یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی. بہت شکریہ اقبال نقشبندی صاحب آپ کا, اور جس طرح سے آپ نے رہنمائی فرمائی. اور آخر میں تائید فرمائیے گا کہ ایک ہی جملے میں بتا دوں کہ آخر میں آپ یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ اپنے قاتل کے بارے میں کہا کہ ایک ضرب
مجھے ماری تھی تو اس کو بھی ایک ہی ضرب مارنا. یہ انصاف ہے, یہ تربیت مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہی آپ کہنا چاہ رہے تھے جس پہ. بالکل میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں. جی آپ کی بات مکمل ہوئی. بہت شکریہ اقبال نقشبندی صاحب, آپ نے سمندر کو کوزے میں سمیٹنے کی بہت بہترین کوشش کی اور کافی حد تک آپ کامیاب ہمیشہ کی طرح رہے. ہم شکر گزار ہیں کہ اور یہ التماس کریں گے آنر کہ آپ ہماری ٹرانسمیشن میں جب بھی آپ کے پاس وقت ہو, کہیں اور کی مصروفیت نہ ہو, اور اللہ نے چاہا تو ضرور ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ رہیں گے. ناظرین بریک ہم لیتے بعد آتے ہیں, اس کے بعد پھر حمد اور منقبت کی محفل کا سلسلہ جاری رہے گا. جانے سے پہلے ہمارے ساتھ چونکہ موجود ہیں مبشرہ اعظم صاحبہ, ان سے ہم منقبت کی درخواست کریں گے. بسم اللہ. منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہوں. مرغب دنیا میں ہے سر مقتل پڑا ہوا, مرغب دنیا میں ہے سر مقتل پڑا ہوا, اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے, اٹھنے کا اب نہیں. دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز علی, دنیا میں اور کون ہے اپنا بجز. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں باران رحمت آج انٹرٹینمنٹ اور آج نیوز کی خصوصی سحری نشریات. میں ہوں آپ کا میزبان سید فرحان علی وارث. وقت ہوا ہے نعت و منقبت کا, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف نوخوان, معروف نعت خوان, بہترین آواز, بہترین لب و لہجے کے مالک جناب جوہر رضوی صاحب. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ بہت شکریہ, آپ ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے اور آج آپ نے وقت دیا. اور دوسرے معروف نعت خوان, منقبت خوان, ثنا خوان, بہترین آواز, بہترین انسان, بہت اچھے لب و لہجے سے نوازا ہے اللہ نے ان کو, ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد عدیل رضا. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, بہت شکریہ کہ آپ ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے. اور میں چاہوں گا کہ عدیل آپ سے ابتدا کرتے ہیں, تو کون سا کلام آپ پیش کریں گے؟ ایک منقبت کے چند جی اشعار. بسم اللہ. دار پر حیدر کا جب حبدار بولا یا علی, دار پر حیدر کا جب حبدار بولا یا علی, ساتھ اس حبدار کے سنسار بولا یا علی, ساتھ اس حبدار کے سنسار بولا یا علی. پرانا شعر دیکھیے گا. مرد میدان کی ضرورت مصطفیٰ کو جب پڑی, مرد میدان کی ضرورت مصطفیٰ کو جب پڑی, سرور کونین نے ہر بار بولا یا علی, سرور کونین نے ہر بار بولا یا علی. یا الہی مجھ کو بھی وہ قوت
गोयाई दे या इलाही मुझको भी वो कुव्वते गोयाई दे जिस तरह से मीसमे तमार बोला या जिस तरह से मीसमे तमार बोला या अली। और खास शेर पेश करो इस कलाम का, जब शाम का दरबार है, पेश कर रहा हूँ इसके तनाजुर में के जब कहा ज़ैनब ने है बाबा मेरा मुश्किल कुशा, जब कहा ज़ैनब ने है बाबा मेरा मुश्किल कुशा, सब हुए खामोश और दरबार बोला या अली, सब हुए खामोश और दरबार बोला या अली। यासिर अब्बास शाह साहब का कलाम था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत कलाम और बहुत खूबसूरत अंदाज़ आपका था। यासिर शाह साहब का कलाम लिखा, खुदा उनके कलम में और तासीर अता फरमाए, बहुत अच्छे शायर हैं और आपने पढ़ा भी बहुत खूबसूरत है। इसी बात से हम आगे चलते हैं और जौहर रिजवी साहब से दरख्वास्त करते हैं कि मनकबत का नजराना पेश करें। और मैं समझता हूँ कि, और मैं बताता भी चलूँ कि आज हमारी जो सहरी में के लिए जो ताउन किया है वो कराची की शान पिज़्ज़ा स्पाइस की तरफ से ताउन हुआ है और 9 ट्रैवल एंड टूर्स की तरफ से, जो हमारी कंपनी जो हज उम्रा और ज़ियारत मुक़द्दसा के हवाले से एक बाएतमाद नाम है कि जब भी आपको जाना हमारे साथ ज़ियारत है तो 9 ट्रैवल एंड टूर्स के साथ आप जा सकते हैं, हमारी अपनी कंपनी। और मैं चाहता हूँ जौहर रिजवी साहब से कि आप कलाम के इशार पेश कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मनकबत की चंदा पेश कर रहा हूँ। जब खुदा को पुकारा लिया गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई, जब खुदा को पुकारा लिया गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई, जिंदगी बंदगी रोशनी आ गई, रोशनी आ गई आ गई आ गई। मौत इनके मुहीबों को आती नहीं, आ भी जाए तो फिर बच के जाती नहीं। मौत से क्या खतर, मौत से क्या है डर, इससे बचना भी क्या आ गई आ गई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। गुस्ले मैयत न कहना मेरे गुस्ल को, उजल मलबूस को मत कफन नाम दो। मैं चला हूँ अली से मुलाकात को, जिसकी थी आरज़ू वो घड़ी आ गई। जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। और शहीद उस्ताद से क्या सलाम पेश करूँ आखिरी शेर जी। जिसका मौला हूँ मैं उसका मौला अली, जब नबी ने कहा दीन कामिल हुआ। मुस्तफा मुर्तज़ा रब भी राज़ी हुआ, फिर जो आना थी आयत वही आ गई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इश्क जब तक न हो नहीं, मुझ में जब थी तेरी मदह की। मेरे मौला मैं कुर्बान तेरे इश्क के,
सिबत जाफर को भी शायरी आ गई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। जज़ाकल्लाह। जौहर रिज़वी साहब बहुत खूबसूरत अंदाज से शहीद सिबत जाफ़र साहब का लिखा हुआ पढ़ा वाला कलाम पेश कर रहे थे। खुदा से दुआ है कि खुदा उनको अलीन में जगह अता फरमाए और जौहर आपकी आवाज़ में और तासीर अता फरमाए और आपकी बेटी का नसीब भी अच्छा हो माशाल्लाह। अगर आप लोग की इजाज़त हो तो एक कलाम हम भी आप लोग अगर साथ दें तो मेरे साथ बिस्मिल्लाह। हैदर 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 हैदर। इश्क पागल नहीं करता है वली करता है। इश्क पागल नहीं करता है वली करता है। इश्क हैदर से जो करता है सही करता है। कहता है ये दावर में शर जिंदाबाद, सबसे बड़ा है इश्क हैदर जिंदाबाद। इश्क हैदर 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 इश्क हैदर हैदर इश्क हैदर इश्क हैदर इश्क हैदर जिंदाबाद। इश्क हैदर इश्क हैदर इश्क हैदर जिंदाबाद। इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद। कहाँ किसी को ये फजीलत हासिल हुई कि जिसकी काबे में विलादत हो और मस्जिद में शहादत हो। टूटना दीवार काबो में हैदर के लिए, मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम फजाइल में से कि टूटना दीवार काबो में हैदर के लिए। इश्क काबे ने किया हैदर से इतना टूट के टूट जाना। इश्क हैदर घर बनाना इश्क हैदर मुस्कुराना इश्क हैदर। काबे की मुस्कान से है ये दीवारों दर जिंदाबाद। इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। इश्क हैदर जिंदाबाद। दरे हैदर की फकीरी में जो आएगा अली मौला अली मौला वाह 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 में भी शाही का मजा वाह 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 वाह। इश्क हैदर की ये गहराई है इतनी प्यारे, जितना डूबेगा तू उतना ही उभर जाएगा। इश्क में डूबी हुई परवाज दे मौला, खत्म ना परवाज हो वो राज दे मौला। फिर नजफ से तू हमें आवाज दे मौला, हाजिरी का तू हमें एजाज दे मौला। राह दिखा दे रब से मिला दे, दुनिया भुला दे। इश्क में तेरे जो मर जाए वो है मर कर जिंदाबाद। इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद। इश्क हैदर में जो डूबे ये उसे परवाज दे, प्यार से नाम भी मौला उसे शाहबाज दे। मस्त बना दे दिल मिला दे लो बढ़ा दे। बोलो बोलो लाल सखी शाहबाज कलंदर जिंदाबाद। इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद। बाप से खुशी में हैदर की पिला मुझको दूध माँ ने जब पिलाया तब पढ़ी ना दे। यूं सिखाया मुँह में समाया ना भुलाया। इश्क हैदर इश्क अली सिखलाने वाली इश्क अली सिखलाने वाली मेरी मादर जिंदाबाद। इश्क हैदर जिंदाबाद इश्क हैदर जिंदाबाद। इश्क हैदर में मुझे हद से गुजर जाने दो, तुम मेरे दिल को जरा वजन में तो आने दो। खुल्द में जाते ही बहलोल का घर ढूंढूंगा, खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने। इश्क ये बहलोल से दीवाने को दाना करे, खुल्द के घर बेच के दुनिया की परवाह ना करे। खुल्द के घर बेच के दुनिया की परवाह ना करे। दिल पुकारे इख्तियारे इश्क हैदर ये नजारे
जन्नत के घर बांटने वाला तेरा नौकर जिंदाबाद इश्क जिंदाबाद इश्क जिंदाबाद है गदीर खुम में मजराबी साहब का खूबसूरत शेर है कि है गदीर खुम में मजमा खास कोई बात है गदीर खुम में मजमा खास कोई बात है हाथ है दर का उठाए मुस्तफा का हाथ है बोल रहा है इश्क सबको दिखा है इश्क है गदीर खुम में मजमा खास कोई बात है हाथ है दर का उठाए मुस्तफा का हाथ है बोल रहा है इश्क है सबको दिखा है इश्क कितना बड़ा है करता है ऐलान विलायत मेरा पैगंबर जिंदाबाद इश्क है दर जिंदाबाद इश्क है दर जिंदाबाद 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 इश्क है दर जिंदाबाद